ऐ ज़माने तुझे क्या खबर हम फकीरों को क्या मिल गया। वाह ऐ ज़माने तुझे तुझे क्या खबर हम फकीरों को क्या मिल गया। वाह दो जहां की दौलत मिल गई, बेशक दामने मुस्तफ़ा मिल गया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दोबारा से खुश आमदीद कहेंगे स्पेशल ट्रांसमिशन में, जिसमें 12 रबीउल अव्वल के हवाले से आज रॉयल न्यूज़ स्पेशल ट्रांसमिशन अपने नाज़रीन के लिए आया है। और जिस तरह से ना सिर्फ ये एक रीत रही है रॉयल न्यूज़ की, क्योंकि ये पहली दफ़ा नहीं है जब भी कुछ इस तरह का इवेंट होता है तो रॉयल न्यूज़ जो है वो स्पेशल ट्रांसमिशन करता है, मैराथन लेके आता है अपने नाज़रीन के लिए, ताकि उनको वो जो है वो इससे मुस्तफ़ीद भी हो सकें और उनके इल्म में इजाफा करने के लिए, ताकि हम जो मजहबी स्कॉलर्स और नातख़्वान कलाम जो जो भी यहाँ पे सनाख़्वान बहुत से लोग जो हैं वो आते हैं, इसी तरीके से हमें जो है वो अभी ज्वाइन किया है शिराज़ी सिस्टर्स ने, और जो है वो बाकी मेरे ख्याल में exactly, बिल्कुल हमें ज्वाइन किया है शिराज़ी सिस्टर्स ने। फर्दन फर्दन मैं उनका तारुफ भी करवाती चलूं और उनको रबीउल अव्वल के हवाले से, ये ईद मिलादुन नबी के हवाले से जो हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन है उसमें मैं उनकी शुक्रगुजार भी हूं। हमारे साथ मौजूद हैं सदफ़ ज़ारा, इरम ज़ारा और मरियम ज़ारा। अस्सलाम वालेकुम जी, और ईद मिलादुन नबी की स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद। व्यूअर्स, उनके साथ तशरीफ़ रखती है हमारी बहुत ही प्यारी और वेरी गुड मजहबी स्कॉलर, बहुत मारूफ मजहबी स्कॉलर मुझे कहना चाहिए, सैयदा ज़किया काज़मी। अस्सलामु अलैकुम जी, और ईद मिलादुन नबी की स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद, बहुत शुक्रिया। और उनके साथ बैठी हैं बहुत ही प्यारी दो नन्ही मुन्नी सी बच्चियाँ, जो कि हमारी बहुत ही प्यारी सी ज़रमीना नासिर, जिनको अभी आप देख रहे थे, वो काफ़ी देर से हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन का हिस्सा बनी हुई थी। ये उनकी प्यारी प्यारी सी बहनें हैं, ज़रहोना नासिर और रबेल बिलाल। अस्सलामु अलैकुम बेटा, और आप जज्बा देखें, ये मतलब इसकी जो एज है भी सिर्फ 5 साल की है, शी इज़ ओनली 5 ईयर्स ओल्ड। वो कहते हैं ना कि जो जज्बा ईमानी होता है उसमें एज मैटर नहीं करती है। तो आज हम इनकी नात भी सुनेंगे, और उनके साथ मौजूद है मेरी बहुत ही प्यारी सी बहन ईमान फातिमा। और ईमान, आपका स्पेशल थैंक्स इसलिए कि हम आपको जब भी बुलाते हैं मैंने कभी भी ना नहीं सुनी, आप हमेशा आती हैं, हमेशा ऑनर करती हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे, थैंक यू वेरी मच। व्यूअर्स, इससे पहले कि हम आए शिराज़ी सिस्टर्स की तरफ और एक खूबसूरत से सलाम से हम दोबारा से आगाज़ करें अपने प्रोग्राम का, मैं चाहूँगी बेटा आपसे, ज़रहोना आपसे, कि आप क्या सुनाएंगी हमें, नाच सुनाएंगी, जिन्हें फिर माइक पकड़िए और प्यारी सी नाच सुनाइए। अल्लाह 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 आमीना बीबी के गुलशन में आई है ताज़ा बहारा, पढ़ते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम, पढ़ते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम दीवानवी जी। अल्लाह अल्लाह जिबरी लाए झूला झूलाए लोरी दे ज़ीशान, सो जा रहमत आलम, सो जा रहमत आलम, मैं तेरी कुर्बान भी जी। अल्लाह अल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु आमीना बीबी के गुलशन में आई है ताज़ा बहारा, पढ़ते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम, पढ़ते हैं सल्लल्लाहु वसल्लम आश्तरु दीवान भी जी। अल्लाह अल्लाह जिबरी लाए झूला झूलाए लोड़ दे ज़ीशान, सो जा रहमत आलम, सो जा रहमत आलम, मैं तेरी कुर्बान भी जी। बड़ी खूबसूरत जिस तरह से आपने बात की, जज्बा ईमानी, और मैं तो यही कहूँगा, मैं तो यही कहूँगा कि यही दीप जलेंगे तो रोशनी होगी, सुभान अल्लाह। और जैसा कि मैंने अभी जब हमने वेलकम बैक किया तो मैंने आपको बताया कि हमारे साथ इस वक्त मौजूद है शिराज़ी सिस्टर्स, और मैं आऊँगी आपकी तरफ, और मेरे ख्याल से दरूद व सलाम से हम स्टार्ट ले रहे हैं जी, पेश कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ले अला
سیدنا و مولانا محمد، عبادتیں یہ ریاضتیں مجھے یا نبی نہیں چاہیے، مجھے یا نبی نہیں چاہیے، مجھے ایسا عشق عطا کرو، مجھے ایسا عشق عطا کرو جو عطا کیا تھا بلال کو. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. کیا تیری یاد نے کیا کرم ہی، کیا تیری یاد نے مجھے یار رلایا نماز میں، مجھے یار رلایا نماز میں، میرے وہ بھی سجدے ادا ہوئے، میرے وہ بھی سجدے ادا ہوئے جو قضا ہوئے تھے نماز میں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. میری لحد میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ، میری لحد میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ. عادت بنا رہی ہوں میں درود و سلام کی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے، سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے، دنیا تے دو جہانا دے مختار آ گئے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. جس طرح سے بالکل بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ ایک سلسلہ جاری ہے اور جاری ساری ہے، جگہ جگہ پہ جو ہے وہ آج عقیدت کے پھول نشاور کیے جا رہے ہیں. لوگ جو ہے وہ گلیاں بازار سجا کر اپنی عقیدت و احترام جو ہے وہ اپنی اس طریقے سے جس طرح کا طریقے سے وہ منانا چاہتے ہیں وہ دکھا رہے ہیں اپنا جوش و جذبہ. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جس طرح سے آج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا ظہور ہوا، اس کے اوپر آپ جو ہے وہ ایک مفصل جو ہے وہ تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیے. سب سے پہلے تو آپ سب کو اور اہل سلام کو بہت بہت عید میلاد النبی مبارک ہو. اور جیسے کہ آپ نے ذکر کیا کہ آج زمین پر جگہ جگہ پر آپ کو سجاوٹ نظر آ رہی ہے، تو یہ ہمارا ایمان ہے کہ جو عرش پر وہ نور جو پروردگار عالم نے وہ نور کو فرش پر بھیجا تھا، یہ وہی عرش کا نور جب فرش پر آیا تو پروردگار عالم نے اس کو جا بجا ہر جگہ پر اس کو منور کر دیا. یہ ہمارا ایمان ہے ہر مسلمان کا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور وہ ہے کہ جو خلق ہوا ہے سب سے پہلے. تمام انبیاء کو جو بھیجا گیا اس زمین پر، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک، تو پروردگار عالم نے ان کو حکم دیا تھا
کہ میں نے اپنے حبیب کی خلقت کی ہے, ایسا بہترین اور خوبصورت نور بنایا ہے, اس کو ایسے منور کیا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں تمام جہان کو یہ دکھا سکوں. تو آپ نے حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کے انبیاء کو بھیجا کہ جاؤ جا کر میرے محمد مصطفیٰ کے لیے اس جہان کو سجا دو, اس کو سوار دو. تو میں یہ کہنا بے جانا ہوگا کہ ہم انسان ہیں, میں آپ ہم سب خاکی بندے ہیں, پروردگار عالم نے ہم سے پہلے انبیاء کو بھیجا کہ تم جا کر اس زمین کو سجا دو میرے محمد مصطفیٰ کے لیے. اور آپ جس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ ایک مفصل, تم اس یہ کہنا بے جانا ہوگا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات وہ ہے کہ جن کے صدقے میں روز سورج نکلتا ہے, جن کے صدقے میں روز چاند نکلتا ہے, جن کے صدقے میں ستارے جگمگاتے ہیں. ہم کہکشاؤں کی بات کرتے ہیں, ہم ستاروں کی بات کرتے ہیں. میں آپ سے یہ واضح کرنا چاہتی ہوں, بیان کرنا چاہتی ہوں کہ انسان جتنی بھی ترقی کرتا ہے, جتنی بھی ترقی ہمارے سامنے حاصل ہوئی, تو انسان نے سب سے پہلے کیا سوچا کہ ہم زمین کو تفسیر کریں, پھر آسمان کو تفسیر کریں. آج سے 1400 سال پہلے کا وہ واقعہ آپ کے سامنے گوش گزار کرتی چلوں کہ انسان نے کیا کیا. انسان نے چاہا کہ میں چاند پر پہنچوں, لیکن میرے حبیب نے آج سے 1400 سال پہلے, پروردگار عالم کے حبیب نے چاند کی طرف اشارہ کر کے اس کے دو ٹکڑے کر کے یہ بتا دیا تھا کہ میری وہ ذات ہے, میں ہی وہ ذات ہوں, میں ہی وہ ذات ہوں کہ جس کے صدقے میں یہ چاند نکلتا ہے, میں ہی وہ ذات ہوں. اور پھر سورج کے بارے میں تفسیر کی بات کرتے ہیں, تو میرا بھی ایمان ہے, ہمارا ہم سب کا ایمان ہے کہ یہ سورج بھی جو نور رہ رہا ہے, یہ وہ کچھ حصہ ہے پروردگار عالم نے جو محمد والے محمد کی خلقت کے بعد اس سورج کو دیا. تو اب یہ دیکھیے نا کہ رسول کے حکم پر سورج پلٹ کر آ کر یہ بتا رہا ہے, پلٹ کر آ کر یہ بیان کر رہا ہے کہ زمین پر فرش والے ان کی جو حمد و ثنا کر رہے ہیں, تو عرش پر سورج بھی ان کی حمد و ثنا کر رہا ہے, چاند بھی ان کی حمد و ثنا کر رہا ہے. ہم ستاروں کی تسخیر کی بات کرتے ہیں, تو رسول کی دیوڑی پر ستارے نے آ کر یہ بتا دیا تھا آج سے 1400 سال پہلے کہ دیکھو میرا یہ رسول وہ ہے کہ ستارہ آ کر زمین پر جس کو سلام کرتا ہے. میں اور آپ 1400 سال پہلے کے ان قصوں کو بیان کرتے ہیں, اپنے حبیب کی محفلوں کو منعقد کرتے ہیں, ہر شخص آج خوش ہے, ہر شخص ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہا ہے. اور میں آپ سے یہ شیئر کرتی جاؤں کہ یہ بہت اچھی ایک روایت ہے جو ہمارے چینلز نے بھی بنائی, جس میں رائل چینل کو میں سلوٹ پیش کروں گی کہ ہر ایسے موقع پر جب پر اسلام کی بات ہوتی ہے, جب اہل اسلام کی بات ہوتی ہے, جب اہل بیت کی بات ہوتی ہے, تو یہ چینل سب سے آگے ہمیں نظر آتا ہے. اور یہ آپ مبارکباد کے مستحق ہیں, اور اس میں یہ برکت ہے میرے رسول کی کہ یہ تمام نظارے چل رہے ہیں, یہ نظام چل رہا ہے. اور رسول کی شان تو وہ ہے کہ جو کہ یتیم آ کر بھی تمام یتیموں کے لیے درے یتیم بن کر آئے ہیں, آمنہ کی گود میں آ کر ایسا نور ساتے کیا کہ جبریل بھی جھولا جھلانے کے لیے آ رہے ہیں, اور جناب حلیمہ نے وہ جو بکریاں جو بیان کرتے نا ہمارے سامنے, یہ چھوٹی سی بات لگتی ہے, ایک چھوٹی سی بات کہ بکریاں دودھ نہیں دیتی تھی اور دودھ جینا شروع ہو گئی. اور وہ نظارہ یہ تھا کہ رسول جس جس جگہ سے گزر کر جا رہے تھے, ارے درختوں نے ان کو جھک کر سلام کیا ہے, درختوں نے جھک کر یہ بتایا ہے, اس بات کی گواہی دی ہے کہ ہم اگر یہاں پر خلق کیے گئے ہیں, یہ نباتات, یہ نباتات, تو یہ اس رسول کا صدقہ ہے کہ زمین پر موجود ہے. آج یہ مسلمان جس طرح سے اس دن کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں ہر جگہ پر, اور یہ بہت اچھی ایک بہت اچھی کاوش ہے کہ دیکھیے نا کہ اب 25 دسمبر ہوگا, کس طرح سے سیلیبریشن ہوگی کرسمس کی. تو ہم مسلمان ہیں, وہ شخص جو وجہ تخلیق کائنات ہے, ان کی بھی اس طرح ہی ولادت کو منانا چاہیے کہ دنیا یہ کہنے پر مجبور ہو جائے, اس کہنے پر مجبور ہو جائے کہ مسلمان تو وہ ہیں کہ جو اصل انسانیت کا درس دیتے ہیں, میرا رسول وہ ہے کہ تمام رسولوں نے جو جو پیغام دے جا ہے, اس پیغام کو میرے رسول نے منسوخ کر کے اپنی شریعت کو نافذ کیا ہے. تو ہم مسلمان, ہمارے لیے صاحب فخر اور فخر کی بات ہے کہ ہم اس رسول کی امت میں ہیں, کہ جو کہ پروردگار عالم پر جس پر درود پڑ رہا ہے, اس کے فرشتے بھی درود پڑ رہے ہیں, اس کے انبیاء بھی درود پڑ رہے ہیں. تو ہم سب کے لیے یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے, اور ہمیں اب کرنا کیا ہے, اس دن کے مقصد کو کس طرح سے حاصل کرنا ہے کہ تمام مسلمان اتحاد بین المسلمین کو اپنے کاوش کو بنا لیں, اس شعار کو اپنا لیں کہ ہم سب مسلمان ہیں, کوئی اہل تشیع ہے, کوئی اہل حدیث ہے, کوئی دیوبندی ہے, کوئی اہل سنت ہے, لیکن رسول کے پلیٹ فارم پر آ کر
تمام امتی ایک امتی. یہاں پہ درس جو ہے وہ بالکل یہی دینا بنتا بھی یہی ہے کہ جس طریقے سے آج عالم اسلام جو ہے وہ اس وقت دہشت گردی کا شکار ہے، جس طریقے سے عالم اسلام کے خلاف جو ہے وہ سازشیں کی جا رہی ہیں، تو اس طرح سے ہمیں خود بٹنا نہیں چاہیے، مل جل کے ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونا ہوگا، کیونکہ جب تک ہم ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے نہیں ہو سکتے تب تک جو ہے وہ اسی طریقے سے کبھی پاکستان زد میں آئے گا، کبھی افغانستان آئے گا، کبھی ایران آئے گا، کبھی عراق آئے گا، ابھی ترکی کل جو ہے وہ صورتحال کل جو سامنے آئی، تو یہ جو ہے وہ سلسلہ جاری ہے. بالکل. اور ہمارے تو پیغام، سوری میں آپ کی بات کو تھوڑا انٹرپٹ کر رہی ہوں، کہ ہمارے تو رسول کا پیغام ہی انسانیت کا پیغام، انسانیت کا پیغام، وہ تمام انسانیت کے لیے رحمت بنائے، انہیں یہ نہیں کہا کہ وہ مسلمانوں کے لیے رحمت، ان کو تمام رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، پورے عالم کے لیے رحمت، اور جو رحمت ہو اور جو اس کے ماننے والے ہو تو وہ رحمت کا درس دیں گے، وہ اخلاص کا درس دیں گے، وہ اخلاق کا درس دیں گے. اور میں اسے مسلمان مانتی ہی نہیں ہوں کہ جو اپنے اندر یہ کاوش کو لے کر آئے. بے شک جہاد ہمارے پر فرض ہے، بے شک جہاد کو اپنانا ہے، بے شک جہاد کے بارے میں کیا گیا، لیکن جہاد اس جگہ پر کہ جہاں پر اسلام کے خلاف ہو، کوئی اسلام کے خلاف. لیکن ہم جہاد کس کو کہہ رہے ہیں؟ ہم مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں. اس کا فائدہ مغرب اٹھا رہا ہے، اس کا فائدہ یہودی اٹھا رہے ہیں، اس کا فائدہ مشرق اٹھا رہے ہیں، اور پھر کیا ہو رہا ہے؟ مسلمانوں کو آپس میں لڑا کر، آپس میں ان کو بانٹ کر، کہ وہ کوئی سعودیہ کس کے خلاف، جس طرح ہم دیکھتے ہیں، آپ نیوز چینل سے وابستہ ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ روز کیسی خبریں ہمارے سامنے نشر ہوتی ہیں. تو ہمیں یہ کرنا ہے کہ آج کے دن کی مناسبت سے صرف اتنا سوچ لیجئے کہ وہ جو رحمت للعالمین بنا کر بھیج دیے گئے ہیں، جس کی امت میں ہمیں پیدا کر دیا گیا ہے، وہ جو تمام جہانوں کے لیے رحمت، اور جنہوں نے اخلاق کا درس دیا، اخلاص کا درس دیا، تو ہمیں اپنے آپ کے اخلاق کے ذریعے ایک دوسرے کے قریب لانا ہے، نہ کہ ایک دوسرے کو بات کریں کہ تم یہ، تمہارا یہ عمل، تمہارا یہ عمل، یا تم اس طرح کر رہے ہو، تم اس طرح کر رہے ہو. نہیں، ہمیں جواب دینا ہے رب العالمین کے حضور، لیکن صرف اپنے آپ کو اس طرح کا بنا لے کہ ہم ایک سچے اور پکے مسلمان بن جائیں. جب ہم مسلمان بن جائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے ہر طرف ہر سو سلامتی ہی سلامتی کو پھیلا دی. بے شک، بے شک. ایمان فاطمہ ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہے، اور میں چاہوں گی ایمان فاطمہ کہ آج کے اس موقع کی مناسبت سے آپ کے اناتیہ کلام جو ہے وہ پیش کریں. ایمان کی طرف ہم آئیں گے، اس سے پہلے ہم آتے ہیں دوبارہ شیرازی سسٹرز کی طرف، اور ہم چاہیں گے کہ جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے پھر کوئی کلام پیش کیجیے. جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کہو، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ کہو، اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، نور کی تن گئی چادریں چار سو، ہاں غلمات کی پوری ہوئی آرزو، مصطفیٰ مجتبیٰ شاہی کونو مکان، رب کے سرکار جب ہو گئے روبرو، خدا نے کہا میرے محبوب تم ہو، رسولوں کے رسول اللہ ہی اللہ، ہو رسولوں کے رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ، چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا، ہاں جھک گئی تارے اور چاند شرما گیا، آمنا دیکھ کر مسکرانے لگی، ہوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی، آمنا بھی سب سے یہ کہنے لگی،
دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ عرش سے عرش تک نور کا ہے سما ہاں لائے تشریف دنیا میں خیر البرا آسی امت کی قسمت سنورنے لگی بارشیں رحمتوں کی برسنے لگی اے حلیمہ تیری لوریوں کے لیے رب کے آ گئے رسول اللہ ہی اللہ رب کے آ گئے رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ گرے ٹوٹ کر خاک میں اٹ گئی ہاں کفر کے پہلے بادل سبھی چھٹ گئی جب رخ مصطفیٰ پہ پڑی روشنی یہ زمین و زمان خلد میں بٹ گئے غلمہ ملائک سبھی آج ہیں ذکر احمد میں مشغول اللہ ہی اللہ ذکر احمد میں مشغول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے ہاں شادی کے نغمے ہر سو سنائے گئے ہر طرف شور سلے اللہ ہو گیا آج پیدا حبیب خدا ہو گیا پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا یہ خدا کے ہیں رسول اللہ ہی اللہ یہ خدا کے ہیں رسول اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ اللہ ہی اللہ کہو اللہ ہی اللہ جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ اور ابھی ہم دوبارہ آتے ہیں ایمان فاطمہ آپ کی طرف اور ہم چاہیں گے کہ جشن عید میلاد النبی کریں پر رحمت ہوگی رب کی نام محمد ہی بن
سبحان اللہ، جزاک اللہ. اور میرا خیال سے یہی کہنا بنتا ہے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. سب سے اہم بات جو آپ کی مجھے سب سے خوبصورت بات لگی کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام معجزات کا ذکر کیا. جی جی. سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم ان کی تعلیمات پر کس حد تک عمل کر رہے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ آج موقع کی مناسبت سے کوئی ایسی دعا کرائیں جی جی جس میں ایک عہد بھی ہو، ایک وعدہ بھی ہو جی جی کہ ہم جب تک یہ سانس ہمارے اندر باقی ہے ہم ان کی تعلیمات پر چلیں گے اور ان کو حق میں اور سچ میں اپنے آپ کو ان کا صحیح امتی ثابت کریں. بالکل. میں چاہوں گی کہ دعا جو ہے وہ آپ کریں. جی بالکل. پروردگار عالم کے حضور سب سے پہلے تو یہ کہ اے رب العزت تیرا سچ شکر کہ تو نے ہمیں مسلمان بنایا. اے پروردگار عالم تجھے واسطہ اپنی ذات پاک کا، تجھے واسطہ محمد عربی مصطفیٰ دو جہاں کا، کہ پروردگار عالم کی رحمت للعالمین بنا کر اپنے حبیب کو بھیجا، اس سچے حبیب کو، اس پیارے حبیب کو. اور جہاں آپ عہد کی بات کرتی ہیں کہ ہمیں اپنے رسول سے عہد کرنا ہے، تو سب سے پہلے یہ دعا کہ مسلمانوں میں یہ جو انتشار کی ایک لہر دوڑی ہے، مسلمان جو آپس میں جھگڑے اور فساد کی بات کرتے ہیں، اے رب العالمین مسلمانوں کو ایسا مسلمان بنا دے، وہ سچے مسلمان دوبارہ سے آ جائیں کہ جو رسول کے صحابی تھے، وہ سچے صحابی کہ جو رسول کی ہر سانس کے ساتھ سانس لیتے تھے، وہ لوگ کہ جب میرے رسول کو پروردگار عالم نے رسالت اور نبوت بخشی ہے اور میرے رسول نے تمام لوگوں کو مکہ کے اکٹھا کر کے یہ کہا تھا کہ اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے سے ایک فوج آ رہی ہے تو کیا تم پر اس پر یقین کرو گے، تو وہ لوگ جو وہاں پر موجود تھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم نے آپ کو ہمیشہ پکا اور سچا پایا ہے. تو اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے پروردگار عالم کہ تو ہماری شہرک سے زیادہ نزدیک، تو ہماری شہرک سے زیادہ قریب ہے، تو ہمیں 70 ماؤں سے بڑھ کر چاہنے والا، ہم سے 70 ماؤں سے بڑھ کر محبت کرنے والا، تجھے اپنے حبیب کا صدقہ، اس رسول کا صدقہ کہ جس کے صدقے میں تو نے زمین و آسمان کو خلق کیا، اپنے اس حبیب کا صدقہ کہ جناب آدم سے لے کر جناب عیسیٰ تک کے انبیاء کو اس رسول کے لیے اس جہان میں بھیجا. اے پروردگار عالم ہمیں سچا اور پکا مسلمان بنا دے، ایسا مسلمان بنا دے جو آپس میں اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہیں، وہ مسلمان بنا دے ہم اس رسول کے ماننے والے ہیں، اس رسول کا کلمہ پڑھتے ہیں. اور یہ دل میں ہمارے ہر مسلمان کی ایک دعا یہی ہے کہ ہم دنیا میں تو کلمہ پڑھتے ہیں، وقت مرگ بھی ہمارے منہ پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہو، اس رب العالمین کا ذکر ہو، اس رسول کی بات کر رہے ہوں. تو اے پروردگار عالم تجھے اس رسول کا واسطہ کہ جس کا کلمہ ہم پڑھتے ہیں، اور اس وقت اور اس گھڑی کا واسطہ کہ فتح مکہ ہوا اور میرے رسول پر کیا دشمنی تھی، کتنے پہاڑ ٹوٹے تھے ان کفار مکہ کی طرف سے، لیکن میرے رسول کی محبت کو دیکھیے، میرے رسول کے اخلاص کو دیکھیے. اب مسلمانوں کو اسی وقت سے درس لینا ہے کہ جب فتح مکہ ہوا تو میرے رسول نے ابو سفیان کے گھر کو ہی پناہ گاہ کہہ دیا تھا، وہ ابو سفیان کے جو کتنی جنگوں میں میرے رسول کے ساتھ مقابل آ کے کھڑا ہوا، لیکن رسول کا اثار دیکھیے، رسول کی قربانی دیکھیے. مسلمانوں کو یہ پیغام ہے، اور رب العالمین ہم تجھے آج کے اس بہترین دن کے صدقے میں، اس بہترین شب کے صدقے میں تجھ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ مسلمانوں میں آپس میں اتحاد اور اتفاق پیدا کر دے. ہم مسلمان وہ ہیں کہ ایک دوسرے کو دیکھ کر نفرت نہ کریں، ایک دوسرے سے محبت اور اخلاص کے ساتھ پیش آئیں. اے پروردگار عالم آج مسلمانوں پر، اس تمام دنیا عالم کے مسلمانوں پر بہت مشکل کی گھڑی ہے، افغانستان کے مسلمانوں پر، شام کے مسلمانوں پر، عراق کے مسلمانوں پر، یمن کے مسلمانوں پر، بوسنیا کے مسلمانوں پر، اے پروردگار عالم تجھے اس وقت کا واسطہ کہ تو نے اپنے حبیب کو بھیجا اس جہان میں اپنے دین کو بول بالا کرنے کے لیے، اپنی اذان کو بلند کرنے کے لیے. تو اے رب العالمین ہم تیرے سے آج کے دن کے صدقے میں یہ دعا کرتے ہیں کہ تجھے اپنا حبیب بڑا پیارا ہے، وہ تو پروردگار عالم کہ تیری ذات وہ ہے کہ تو ہمارے ساتھ نماز نہیں پڑھتا، روزہ نہیں رکھتا، حج نہیں کرتا، زکوٰۃ نہیں دیتا، پر رب العالمین تو اس حبیب کو جو جس پر تو درود و سلام بھیجتا ہے، اے پروردگار عالم اس حبیب کے صدقے میں تم تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھ دے. اے پروردگار عالم ہماری اس دعا کو قبول فرما لے یا رب العالمین. اللہ میرے خیال سے اس موقع کی مناسبت سے ذکی اس سے زیادہ خوبصورت اور جامع جو ہے وہ دعا نہیں ہو سکتی تھی. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ جو کچھ آپ نے کہا دعا میں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بس یہاں پر ایک چند لائنیں ہی کہوں گی کہ ظلمات کے افق پر روشن ہوا ستارہ،
لو آگئے محمد دینے ہمیں سہارا. دکھی دلوں کی دھڑکن وہ فخر آدمیت, فیضان کا سمندر جس کا نہیں کنارہ, لو آگئے محمد دینے ہمیں سہارا. اور ہماری یہ اسپیشل ٹرانسمیشن جو ہے وہ اسی طرح سے جاری ہے, اور ایک بار پھر سے میں آپ تمام لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں, اور جشن عید میلاد النبی کی آپ کو مبارکباد بھی. بدر علينا.